इफ्तिखार साकिब साहब, अगर सिर्फ स्क्रीन पे मुझे रख दें, फिर मैं आपको बुलाऊंगा, तो फिर हम लोग ज्वाइन कर लेंगे, फिर हम अपने मेहमानों को इंशाल्लाह दावत दे देंगे। इस तरह से कर लें। जी जी, अभी लाइव हो गया है। लाइव जा रहे हैं हम लोग, बिल्कुल जी जी, बेहतरीन। हम लोग लाइव तो आ चुके हैं अपने फेसबुक पेज से, लेकिन नोटिफिकेशन पहुंचने में चंद मिनट्स लग जाते हैं, तो हम एक आध मिनट ठहरेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह प्रोग्राम का आगाज करेंगे। चलिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। पाक ब्रिटिश आर्ट स्वीडन के प्लेटफॉर्म से प्रोग्राम 3 शोरा एक शाम के साथ आपके सामने हाजिर हैं। मेरा नाम शकील खान शक्कू है। मैं पाक ब्रिटिश आर्ट स्वीडन का सदर हूँ और पिछले चंद सालों से इस ओहदे पे काम कर रहा हूँ। मेरे साथ मेरे मेज़बान भी होंगे, जिनका तारुफ दूसरे मेज़बान भी होंगे, मेज़बान साथी, जिनका तारुफ मैं जल्द आपके साथ करवाऊँगा। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ 3 शोरा के शामिल होने का इरादा था, जिनमें से एक जो हैं वो अपनी निजी मसरूफियात की वजह से यहाँ पे हाज़िर होने से क़ासिर है। तो हमारे साथ जो मेहमानात हैं आज, वो हैं फुरकान फैज़ी साहब नेपाल से, सलीम जावेद साहब हिंदुस्तान से। इनसे हम बातचीत भी करेंगे, इनकी शेरी सफ़र के बारे में भी मालूम करेंगे और इसके साथ-साथ इनके खूबसूरत कलाम भी आपकी नज़र करेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ में जैसे कि हम हमेशा करते हैं कि रब्बुल करीम के बाबरकत नाम से आगाज़ करते हैं। तो इसके लिए मैं दावत देना चाहता हूँ अपने मेज़बान साथी और पाक ब्रिटिश आर्ट स्वीडन के कोऑर्डिनेटर जनाब इफ्तिखार साकिब साहब को। बराए मेहरबानी आइए अपना छोटा-सा तारुफ भी दीजिए और कुरान पाक की छोटी-सी तिलावत भी कीजिए, ताकि हम प्रोग्राम का आगाज़ कर सकें। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया शकील भाई। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, और मैं हूं आपका मेज़बान राना इफ्तिखार अहमद साकिब, जो कि कोऑर्डिनेटर है पाक ब्रिटिश आर्ट स्वीडन। और ये आज के लिए जो है, जैसे कि मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन जानते हैं कि हम बेशुमार प्रोग्राम पाक ब्रिटिश आर्ट स्वीडन के ज़रिए तमाम करा चुके हैं और बहुत कामयाब मुशायरे और दूसरे प्रोग्राम किए हैं। और ये आज का ख़ुसूसी प्रोग्राम जो है, ये 3 शायर और एक शाम के नाम से, तो इसके लिए कि हम हाज़िर हुए हैं। और जैसे कि हुक्म हुआ है कि मैं प्रोग्राम को शुरू करने से पहले कि मैं एक दो आयात कुरान पाक की तिलावत करके और उसका तर्जमा पेश करके तो आपकी नज़र करना चाहता हूँ। तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसाना मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, अल्लमल इंसाना मालम यालम। तर्जुमा है इसका कि पढ़ते हैं अपने रब के नाम से, जिसने हमें पैदा किया और जिसने मर्द और औरत को खून के एक कतरे से पैदा फरमाया, और जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया, और जिसने इंसान को वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो मैं फिर माइक वापस शकील भाई की तरफ करता हूँ कि फिर आगे प्रोग्राम को जारी करें। जी शकील भाई। माजरत चाहता हूँ, मेरा माइक बंद था। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत शुक्रिया आपकी तिलावत का। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। ये आम तौर पे जो हम पाक ब्रिटिश आर्ट्स के मुशायरे करते हैं, तो ये कोई रिवायती मुशायरे नहीं होते, ये गैर रिवायती मुशायरे होते हैं, गैर रस्मी मुशायरे इनको कह दें। यहाँ पे कोई निज़ामत नहीं होती, जी कोई जी सदर नहीं होता, और इसमें हम गुफ्तगू भी करते हैं अपने शोरा के साथ और साथ-साथ उनके कलाम भी सुनते हैं। आपकी नज़र चंद अशार करूँगा, उसके बाद अपने पहले जो हैं हमारे शोरा मेहमान, उनको दावत दी जाएगी इंशाल्लाह। तो अर्ज़ किया है कि जी खामोश हुआ आहे नवा होने से पहले, वाह। वाह वाह। खामोश हुआ आहे नवा होने से पहले,
وہ چھوڑ گیا مجھ کو سزا ہونے سے پہلے. آہا آہا واہ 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 واہ، کیا کہیں کیا کہیں. خاموش ہوا آہ نوا ہونے سے پہلے، وہ چھوڑ گیا مجھ کو سزا ہونے سے پہلے. میں جرم محبت میں سزاوار ہوں ٹھہرا، واہ میں جرم محبت میں سزاوار ہوں ٹھہرا. اچھا تھا زمانے میں تیرا ہونے سے پہلے. واہ واہ کیا بات، تھا بہت اچھا تھا زمانے میں. بہت شکریہ سلیم بھائی. کیا اچھا تھا زمانے میں، جزاک اللہ. اچھا تھا زمانے میں تیرا ہونے سے پہلے، کرتا تھا مروت بھی محبت بھی سبھی سے. واہ کرتا تھا مروت بھی محبت بھی سبھی سے. انسان بھی انسان تھا خدا ہونے سے پہلے. واہ کیا واہ کہنے. واہ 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 بہت بہت کرتا تھا مروت بھی محبت بھی سبھی سے. انسان بھی انسان تھا خدا ہونے سے پہلے. اور کس شوق سے آ کے وہ گلے مجھ سے ملا تھا. واہ کس شوق سے آ کے وہ گلے مجھ سے ملا تھا. احسان کیا اس نے جدا ہونے سے پہلے. واہ کیا بات. احسان کیا اس نے جدا ہونے سے پہلے. اور ہر تیر ستم سے ہے. شکریہ سلیم بھائی جزاک اللہ. ہر تیر ستم سے ہے شناسائی جگر کی. واہ ہر تیر ستم سے ہے شناسائی جگر کی. بے لطف رہا ظلم رواں ہونے سے پہلے. کیا بے کہیں. لطف رہا کیا ظلم بے لطف رہا ظلم رواں ہونے سے پہلے. اور ایک روز اندھیرے میں سویرا ہوگا. واہ ایک روز اندھیرے میں سویرا ہوگا. جاگے گا یہ شکو صبح ہونے سے پہلے. واہ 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 واہ، کیا کہنے بہت کیا خوب کہنے. زبردست ماشاءاللہ. بہت شکریہ بہت آپ کی سماعتوں کا. بہت شکریہ. جن لوگوں نے ہمیں ابھی ابھی جوائن کیا ہے ان کو بتاتے چلیں. ایک شام 3 شعراء کے نام. اور اب 3 شعراء میں اپنے کوارڈینیٹر جو ہیں سویڈن کے ان کو بھی شامل کرنا چاہوں گا. تو ہمارے ساتھ ہیں فرقان صاحب، فرقان فیضی صاحب نیپال سے. سلیم جاوید صاحب بہت خوبصورت شاعر ہیں ہندوستان سے. اور ہمارے مقامی شاعر ہمارے سویڈن کے نامور شاعر جو ہیں رانا افتخار ثاقب صاحب بھی ہیں اب ہمارے ساتھ. اور اب میں مائک ان کی طرف کرنا چاہوں گا تاکہ وہ اپنے چند اشعار بھی ہمیں سنائیں. اور اس کے بعد جو ہے اگلے شعراء مہمان کو جو ہیں شاعر مہمان کو دعوت دی جائے. بہت شکریہ. شکریہ شکریہ اشکیل بھائی، بہت بہت شکریہ. بہت خوبصورت کلام آپ نے سنایا اور بہت اچھا لگا. تو اب میں ایسے آپ کی سب کی اجازت سے ایک غزل کے چند اشعار آپ کی خدمت پیش کرتا ہوں. عطا کیجیے. جی جی شکریہ. وہ دل مانگتا ہے وہ جاں مانگتا ہے. آہا واہ وہ واہ. دل مانگتا ہے وہ جاں مانگتا ہے. ستاروں برا آسماں مانگتا ہے. واہ کیا دل بات. مانگتا ہے وہ جاں مانگتا ہے. ستاروں برا آسماں مانگتا ہے. اسے دے دیا تھا جو کمرہ مقام میں. اسے دے دیا تھا جو کمرہ مقام میں. وہ مہمان تو سارا مقام مانگتا ہے. واہ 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 جی واہ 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 جی بہت واہ جی. یہ اسے دے بہت دیا تھا جو کمرہ مقام میں. وہ مہمان تو سارا مقام مانگتا ہے. اور یہ دیوانگی ہے جنوں ہے عجب ہے. آہا یہ یہ دیوانگی ہے جنوں ہے عجب جنوں ہے. ہے عجب ہے. آہا محبت میں عاشق زیاں مانگتا ہے. واہ واہ شکریہ. اچھا. محبت میں عاشق زیاں مانگتا ہے. اور مسل زیاں کر مانگتا وہ پھولوں شکریہ شکریہ مسل کر وہ پھولوں کو پاؤں کے نیچے. مسل کر وہ پھولوں کو پاؤں کے نیچے. بہاروں کی رت میں خزاں مانگتا ہے. بہاروں کی رت میں خزاں مانگتا ہے. اور شعر دیکھیے کہ رگے جاں میں رہتا ہے مالک جہاں کا. رگے جاں میں رہتا ہے مالک جہاں کا. بشر پھر بھی سارا جہاں مانگتا ہے. واہ جی واہ کیا رگے بات ہے. جاں میں رہتا ہے بہت اچھا ہے مالک صاحب. جہاں کا. شکریہ مالک. شکریہ شکریہ. رگے جاں میں رہتا ہے مالک جہاں کا. بشر پھر بھی سارا جہاں مانگتا ہے. اور مجاہد تو خود ایک اذاں ہے خدا کی. مجاہد تو خود ایک اذاں ہے خدا کی. یہ مسجد میں ملا اذاں مانگتا ہے. یہ مسجد میں ملا اذاں مانگتا ہے. اور
किसी दिन उठा देगा पर्दे वो सारे, किसी दिन उठा देगा पर्दे वो सारे, वाह किसी दिन उठा क्या मिसरे, देगा पर्दे वो सारे, नजारे अभी कुछ नेहा मांगता है। वाह शुक्रिया। किसी वाह दिन यहाँ उठा क्या देगा कहना। पर्दे वो सारे, नजारे अभी कुछ नहा मांगता है। ये दिल है या कोई खिलौना है साकिब, आहा, ये दिल है या कोई खिलौना है साकिब, यहाँ पर पड़ा है वहां मांगता है। ये दिल क्या है, बात, ये या दिल है कोई या खिलौना कोई है साहब। खिलौना है साकिब, यहाँ पर पड़ा है वहां मांगता है। वो दिल मांगता है, वो जा मांगता है, सितारों भरा आसमां आसमान मांगता है। मांगता है, वाह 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 वाह, बहुत बहुत खूब शुक्रिया खूब आपका। खूब खूब, बहुत और खूब। बहुत उम्दा, बहुत जी जी उम्दा शुक्रिया गजल थी। शुक्रिया शुक्रिया। तो अब ये है कि हम सबसे पहले चलते हैं अपने मेहमान शायर और जो नेपाल से हैं, फुरकान काजी साहब। तो उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि वो, उनकी तस्वीर अभी नज़र नहीं आ रही है। फुरकान भाई मेरे ख्याल से उनकी तरफ ना नेपाल में इस वक्त मौसम बहुत ज्यादा खराब है, जी जी और आप बारिश दिखा हो रही लेते है, हैं। तो जी इंटरनेट और बिजली का जो है वो काफी डिस्टरबेंस है वहां पर। जी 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 बिल्कुल मेरे उन्होंने ख्याल से बताया शुरू सलीम में। सलीम भाई से फिर इंशाल्लाह शुरुआत जी करते हैं। चले ये करते हैं, फिर सलीम भाई की तरफ चलते हैं। माशाल्लाह बड़े प्यारे नज़र आ रहे हैं और माशाल्लाह और बड़ी खूबसूरत शायरी ये फरमाते हैं। मैं इनके दो शेर मुझे बहुत पसंद हैं गज़ल के, और एक मतला और एक शेर मैं वो उनको मुद्दऊ करने से पहले वो अर्ज़ करना चाहता हूँ। आशिकी का जनून खींच लिया, हाँ, आशिकी का जुनून खींच लिया, हिज्र ने सारा खून खींच लिया, हिज्र ने सारा खून खींच लिया। और जान मैंने कहा तो उस बुत ने, जान मैंने कहा तो उस बुत ने, जीम अल्फ दे के नून खींच लिया, जीम अल्फ दे के नून वाह खींच लिया। बहुत खूबसूरत शायरी माशाल्लाह। तो नून खेल आपका दिया, बहुत बहुत शुक्रिया सलीम जवेद साहब के आप तशरीफ लाए हमारे प्रोग्राम में। तो सबसे पहला हमारा ये आपसे सवाल ये होगा कि जो नाजरीन हमारे जानना चाहते हैं, थोड़ा सा आप अपनी ज़ाती जी, ज़िंदगी के बारे में कुछ हमें अता कीजिए कि आप कहाँ पैदा हुए और कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं। इस बारे में थोड़ा सा आप वो हमें बताइए। जी मतलब मैं हिंदुस्तान का एक इलाका है कर्नाटक। जी जी कर्नाटक का में एक शहर पड़ता है बैंगलोर। मेरा जी ताल्लुक शहर बैंगलोर से है। जी ये बहुत खूबसूरत शहर है कर्नाटक का, जी जहाँ से मेरा ताल्लुक, जी और यहीं की पैदाइश है। और काफ़ी अरसा मेरा जो है बम्बई में गुजरा, न्यू उम्र का। जी जी ज़्यादातर वहीं रहा। अभी समझ लीजिए कि 1-2 साल से, जब से लॉकडाउन लगा है, मैं घर पे मुकीम हूँ, वरना बम्बई ज़्यादा रहना होता था। जी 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 तो शायरी का जी जहाँ शकील तक भाई। ताल्लुक जी है शकील भाई, स्कूल के ज़माने से टूटे-फूटे शेर कहा करते थे, जी जी वो सिलसिला आज तक जारी है। सलीम भाई, पहला तो मेरा एक मासूमाना सवाल होता है हर शायर के साथ, वो ये है कि जी, शायरी, शेर पहले कहा, शायरी पहले शुरू हुई या मोहब्बत पहले शुरू हुई? ये लाज़मी बात बताइए। है, मोहब्बत पहले शुरू होती मोहब्बत पहले है। शुरू हुई, तो मोहब्बत पहला पहले शेर शुरू कौन होती सा, है शायरी बात। तो पहला शेर कौन सा कहा था आपने? कोई याद है आपको अपना पहला शेर? पहला पहला शेर तो मुझे याद नहीं है। पहला शेर हमारे यहाँ तरह ही मुशायरे ज़्यादा हुआ करते थे भाई, तो हम्म। उसमें हरी गज़लें ज़्यादा कहते थे शुरू शुरू। वो भी शेर अभी तो याद नहीं है जो शुरू में कहते थे। अच्छा, आपकी कोई किताब की अशात भी हुई है, कोई किताब भी शाये करी आपने? नहीं, किताब में अभी गज़लें? ज़ेर तरतीब है किताब। अभी इंशाल्लाह ये इस साल आखिरी में दिसंबर तक इंशाल्लाह आ जाएगी किताब। अभी अच्छा, उसकी आप जब तैयारी कर रहा हूँ।
माशाल्लाह, हमें इंतजार रहेगा आपकी किताब का। और सलीम भाई, एक और मेरा आपसे सवाल था, चूंकि हम जिन लोगों का ताल्लुक पाकिस्तान से, हम उर्दू अच्छी जानते हैं, और शायरी हमारी जो होती है वो उर्दू उर्दू बहुत वसी जबान है, और हमें बहुत अच्छी जी मतलब आपको स्पेस मिलता है उर्दू के अल्फाजों को इस्तेमाल करने का। लेकिन आप लोग जो कि हिंदुस्तान में मुकीम हैं, आप लोगों को हिंदी भी आती है, उर्दू भी आती है, तो क्या आप लोग कॉम्बिनेशन उसका इस्तेमाल करते हैं कि हिंदी के अल्फाजों को भी अपनी उर्दू गजलियात में इस्तेमाल करते हैं, या उनको सेपरेट रखते हैं? और उसके लिए आप जो है, क्योंकि आपका फिर मुताला वसी हो जाता है, आपके पास ज्यादा स्पेस होता है, तो हिंदी और उर्दू के बारे में बताइएगा। दरअसल भाई ऐसा है कि हमारे यहाँ जो है ना, हर 40 किलोमीटर पे जबान बदल जाती है। हर जी 40 बिल्कुल किलोमीटर बिल्कुल। पे दूसरी जबान हो जी जाती है। और हम जहाँ रहते हैं वहाँ कन्नड़ बोली जाती है, एक जबान है कन्नड़, वो ज्यादा बोली जाती है। बहरहाल हम लोग बचपन से उर्दू से जुड़े हुए हैं, क्योंकि मेरे वालिद साहब जो थे वो बहुत ज्यादा उर्दू से मोहब्बत करते थे और मजहबी किस्म के आदमी थे। शायरी वायरी का तो उनको खैर उतना शौक नहीं था, मजहबी आदमी थे। तो बहुत सारी किताबें जो है हमारे यहाँ घर में शुरू से मौजूद थी, मौलाना अशरफ अली थानवी की, और भी बहुत सारी जो है मजहबी किताबें जो है वो घर में मौजूद थी। तो उर्दू बचपन से ही हम लोग उर्दू ही पढ़ते। हिंदी मुझे नहीं आती है, हिंदी में लिख भी नहीं पाता, हिंदी मुझसे होती नहीं है, बस उर्दू ही पढ़ता। सॉरी तो अपना मुताले सलीम का भाई, शौक जो मैं है वो बचपन से मेरे वालिद के से ही शुरू हुआ था। मजहबी किताबों से शुरू हुआ मुताले का शौक, फिर उसके बाद वो अफसाने नावल वगैरह ये पढ़ने लगे, फिर उसके बाद शायरी का नंबर आया, फिर शायरी पढ़ने लगे, फिर तमाम असातिज़ा वगैरह को सब पढ़ा हमने, और वो मुताले का शौक आज भी जारी है, जी और उसी की देन है सलीम शायरी। भाई, सलीम भाई बहुत अच्छी माशाल्लाह गुफ्तगू हो रही है, लेकिन मैं माजरत के साथ चाहता हूं कि क्योंकि वो जो फैजी साहब हैं उनका थोड़ा सा प्रॉब्लम है मौसम का, उनसे मैंने वादा किया था। आपसे गुफ्तगू जारी इंशाल्लाह रखेंगे और शायरी भी सुनेंगे। तो मैं चाहता हूं अशकील भाई अगर आप भी इजाज़त दें तो जी जी फैज़ान फुरकान फैजी साहब से पहले थोड़ा सा बातचीत कर लें, क्या जी ख्याल है? जी, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी सलीम भाई बहुत माजरत, इंशाल्लाह आपसे बात कर होती रहेगी। बहुत खूबसूरत बातें आपकी माशाल्लाह सुन रहे थे। तो जी अस्सलाम जी जी वालेकुम भाई। फैजी भाई, तो आपसे गुफ्तगू शुरू की थी लेकिन महल आप थोड़ा सा बीच में प्रॉब्लम हो गया था को नेट का। तो अभी आपसे गुजारिश है कि हमारे नाजरीन जानना चाहते हैं कि आप जो हैं वो कहाँ आपकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में थोड़ा जानना चाहते हैं कि आप जो है, ये तो हमें इल्म है कि आप नेपाल से हैं, तशरीफ़ लाए हैं और शिरकत फरमाई है, लेकिन आगे ज़ाती ज़िंदगी के बारे में थोड़ा नाज़रीन जानना चाहते हैं कि आप कहाँ पैदा हुए, कहाँ रहते हैं और ये शायरी कब शुरू की? जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद फुरकान फैज़ी। जी मैं नेपाल के एक ज़िले से ताल्लुक़ रखता हूँ जिसका नाम सर्लाही है। जी इस ज़िले के एक बड़ी आबादी है, उसमें एक कस्बा है ब्रह्मपुरी। जी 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 वहीं से मेरा ताल्लुक़ है और वही मेरी जाए पैदाइश भी है, और मेरे ज़िंदगी का ख़ासा लम्हा हिंदुस्तान में ही गुज़रा है। जी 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 मैं तालीम व ताल्लुम के हवाले से हिंदुस्तान में ही होता हूँ। और मेरे तालीमी सफ़र का आगाज़ जब हुआ, मैंने छोटी सी उम्र से ही शायरी शुरू की। एक शौक़ था, लोगों को पढ़ते लिखते देखता था तो दिलचस्पी थी। और जैसा कि सलीम जावेद भाई ने कहा कि हमारे वालिद साहब भी मज़हबी आदमी हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद साहब शायर भी हैं। माशा उनकी 5 किताबें मंज़र आम पर आ चुकी हैं। माशाल्लाह 5 माशा किताबें, माशाल्लाह। जी, और वालिद मोहतरम भी इंडिया में होते हैं, तो इंडिया गवर्नमेंट की जानिब से भी उनकी एक किताब छापी गई है। माशाल्लाह। एक किताब की इशाअत हुई है, लश्कर समेट लो, हाँ, लश्कर ग़ज़लियाती मजमुआ। जी, माशाल्लाह। तो मैंने भी तालीम के हवाले से हिंदुस्तान को ही ज़्यादा वक़्त दिया है, हिंदुस्तान में ही मेरी परवरिश हुई। तो मेरी शायरी का आगाज़ तक़रीबन 2013 में
ہوا تھا، اور میں نے اسی طرح جیسا کہ سلیم جاوید بھائی نے بھی کہا کہ اکثر طرحی مشاعرے ہندوستان میں ہوتے ہیں، جی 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 اور میں جہاں پڑھتا تھا وہاں پر بھی ایسے کئی طرحی مشاعرے ہوتے تھے، تو اسی طرحی مشاعرے سے میری شاعری کا آغاز ہوا، دوست اور احباب کو دیکھ کر کے ایک جذبہ بیدار ہوا، پھر رسائل و جرائد میں، پھر ہندوستان کے اخبارات میں کلام شائع ہونے لگے، تو پھر یوں ہی یہ سلسلہ جاری ہے، اور اب تک انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی دعائیں رہیں گی تو پھر جی انشاءاللہ مستقبل میں بھی جاری رہیں گی۔ جی جی بے شک بے شک۔ چلیں یہ بہت اچھا، آپ کا تو ماشاءاللہ پھر پورا یعنی فیملی سے ہے شاعری کا تعلق، تو جی اور اس سے اگلے ہم چاہتے ہیں کہ اگلے سوال سے پہلے شکیل بھائی پہ اگلا سوال آپ سے کچھ کریں گے، سوچ رہے ہیں، میں نے دیکھا ہے تو میں نے ایک شعر آپ کا مجھے پسند مجھے آیا تھا، میں وہ آپ اس سے پہلے کہ آپ سے غزل سنے، میں ایک شعر آپ کا آپ کی نظر کرنا، ناظرین کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ ہم اہل دل غم و آلام سے نہیں ڈرتے، ہم اہل دل غم و آلام سے نہیں ڈرتے، ہر ایک درد کو سہتے ہیں مسکراتے ہوئے، ہر ایک درد کو کیا کہیں سہتے ہیں مسکراتے ہوئے۔ بہت خوبصورت ماشاءاللہ آپ کا یہ شعر۔ اب آپ سے یہ درخواست ہے، اور پہلے غزل سنائیں، پھر شکیل بھائی آپ سے کچھ اور پوچھیں گے۔ جی جی ارشاد۔ جی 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 فرقان بھائی کوئی اپنا کلام پیش کیجئے، آج کل لاک ڈاؤن ہے، اگر آپ نے لاک ڈاؤن پہ اور کورونا کے حوالے سے کچھ لکھا ہے تو بالکل ماحول بن جائے گا۔ جی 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 بالکل بالکل بالکل، میرا بھی ارادہ تھا، اور جیسے حالات بگڑے، کرونائی ماحول پھیلا، اس وقت ہی میں نے ابتدا میں ہی جب لاک ڈاؤن ہوا تو اس میں کافی آن لائن مشاعرے ہو رہے تھے اس وقت بھی، اور طرحی مشاعرے بھی اور غیر طرحی مشاعرے بھی، آن لائن کافی مشاعرے ہو رہے تھے۔ میں نے ایک غزل کہی تھی، اس سے مطلب پڑھتا ہوں، دیکھیں کہ جی ارشاد۔ جو ہمیشہ اڑتے تھے کھل کے آسمانوں میں، جو ہمیشہ اڑتے تھے کھل کے آسمانوں میں، کھل کے آسمانوں میں، وہ بھی آج بیٹھے ہیں اپنے ہی مکانوں میں، کیا وہ کہنا بھی آج بیٹھے ہیں اپنے ہی مکانوں میں۔ بہت شکریہ۔ واہ اور ایک شعر بطور خاص دیکھیں شکیل بھائی کہ اس قدر کورونا کا خوف دل پہ طاری ہے، واہ اس قدر کورونا کا خوف دل پہ طاری ہے، سہمے پنچھی ہیں اپنے آشیانوں میں، واہ سہمے کیا پنچھی ہیں کیا اپنے آشیانوں میں۔ بہت شکریہ۔ بہت اور اچھا۔ وائرس کی صورت میں جو کورونا آیا ہے، بہت شکریہ سلیم بھائی۔ شعر دیکھیں کہ وائرس کی صورت میں جو کورونا آیا ہے، کھوج اس کی جاری ہے سب طبیب خانوں میں، کھوج اس کی جاری ہے سب طبیب خانوں میں۔ واہ اور ایک شعر دیکھیں کہ بہت اچھا۔ اس طرح مقید ہیں اپنے ہی گھروں میں ہم، واہ واہ اس طرح مقید ہیں اپنے ہی گھروں میں ہم، واہ جیسے جرم کر کے ہوں قیدی قید خانوں میں، جیسے جرم کر کے ہوں قیدی قید خانوں میں۔ بہت شکریہ۔ جی اور ایک شعر بطور خاص دیکھیں کہ کیسے پرورش ہوگی اب غریب زادوں کی، واہ واہ کیسے پرورش ہوگی اب غریب زادوں زادوں کی، کی، واہ تالے لگ چکے ہر ایک شہر کی دکانوں میں، واہ واہ تالے لگ چکے ہر ایک شہر کی دکانوں میں۔ بہت شکریہ۔ بہت خوبصورت شعر ہے بھائی، دوبارہ عطا کیجئے، دوبارہ عطا کیجئے آخری بہت شعر اپنا۔ شکریہ کہ کیسے پرورش ہوگی اب غریب زادوں کی، کیسے پرورش ہوگی اب غریب زادوں کی، تالے لگ چکے ہر ایک شہر کی دکانوں میں، واہ واہ واہ، تالے لگ چکے ہر ایک شہر کی دکانوں میں۔ بہت شکریہ، بہت نوازش۔ ہمارا مقطع دیکھیں۔ جی جی عطا کیجئے، جی ارشاد۔ جی مقطع دیکھیں کہ فیضی کوئی پوچھے گا تو یہی کہوں گا میں، فیضی کوئی پوچھے گا یہی تو یہی کہوں گا میں،
سب سے پیاری اردو ہے دہر کی زبانوں میں، واہ سب واہ سے پیاری واہ اردو ہے دہر کی زبانوں میں۔ بہت اچھا بہت بہت خوبصورت نوازش۔ کلام بہت پیش کر رہے تھے فرقان فیضی صاحب جو ہمارے ساتھ ہیں نیپال سے، اور پاک برٹش آرٹس کے صدر بھی ہیں نیپال کے غالباً۔ جی بے شک بے شک۔ جی جی جی، تو پاک برٹش آرٹس میں کس طرح سے آپ کا آنا ہوا اور آپ اس کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں نیپال میں؟ جی الحمدللہ، میری بات سب سے پہلے یونس متین صاحب سے ہوئی تھی، جی جی کسی آن لائن مشاعرے میں ہی، مطلب ان سے ملاقات ہوئی، پھر ان سے بات ہونے لگی فون پر، تو انہوں نے مطلب اس تنظیم کے بارے میں بتایا کہ ہم لوگ اردو کے حوالے سے اردو کے ترویج و اشاعت کے لیے یہ خدمات انجام دے رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ مطلب ارادہ ہے کہ ملک نیپال میں بھی اس کی ایک شاخ ہو۔ میں نے کہا بالکل، اگر اردو ادب کے حوالے سے کام ہوگا تو پھر ہم ویلکم کرتے ہیں آپ کی اس تنظیم کا۔ اس کے بعد پھر انہوں نے مجھے صدر بنایا، اور ہمارے ڈاکٹر ظفر علیق صاحب ہیں ترشولی نیپال، جو راجدھانی سے تقریباً 50-60 کلومیٹر دوری پہ ہے، انہیں سیکریٹری کے طور پر رکھا، اور اس کے بعد ایک کوآرڈینیٹر بھی انہوں نے منتخب کیا تھا۔ اس کے بعد یہ سلسلہ جاری ہے، الحمدللہ اس پہ کام بھی چل رہا ہے، اور انشاءاللہ مستقبل میں امید ہے، اسے کافی امیدیں ہیں۔ بے شک۔ فرقان اردو صاحب، ادب ہم کے بے حد مشکور ہیں آپ کے کہ آپ اردو ادب کے لیے جو ہے اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں اور پاک برٹش آرٹس کے پلیٹ فارم سے دے رہے ہیں۔ ہماری بھی یہی کوشش ہے، ہم سویڈن سے کام کر رہے ہیں، افتخار ثاقب صاحب اور میں، تو جی بہت اچھا لگا آپ سے مل کے، آپ کی گفتگو سن کر، اور آپ سے اگر آپ ہمارے ساتھ جوائن رہیں تو انشاءاللہ پھر آپ کی طرف آئیں گے اور آپ سے اور بھی کلام سنیں گے۔ مجھے پتا ہے سلیم جاوید صاحب جو ہیں وہ ماشاءاللہ سے بڑی خوبصورت رومانوی شاعری کرتے ہیں، بے شک۔ اور ابھی جو لاک ڈاؤن پہ غزل سنائی گئی وہ تھوڑی سنجیدہ تھی، تو میں تھوڑا سا اس کا مشاعرے کا رخ موڑنے کے لیے اپنی ایک جی ٹوٹی سی غزل پیش کروں گا جو میں نے تقریباً سال پہلے لکھی تھی، اب تو باسی ہو گئی ہے، لیکن آپ لوگوں کی نظر کرتا ہوں کلام کہ ہمیشہ تازہ رہتا ہے شکیل بھائی، کبھی باسی نہیں ہوتا۔ جی جی لاک ڈاؤن جب تک ہے یہ اچھا چلتی رہے گی، نہیں یہ نہیں جب کبھی۔ تک کورونا ہے یہ چلتی رہے گی کہ جی جی کس کو بتائیں ہو گئے بیکار آج کل، کس کو بتائیں ہو گئے بیکار آج کل، ہے ذہن و دل سے لاغر و بیمار آج کل، واہ واہ واہ۔ ہے ذہن و دل سے لاغر و بیمار آج کل، ناراض بیگمات تھیں دفتر کے کام سے، ناراض بیگمات تھیں دفتر کے کام سے، گھر آ پڑے تو وہ بھی ہیں بیزار آج کل۔ واہ، واہ واہ، بہت شکریہ فرقان بھائی، سلیم بھائی۔ بہت خوب۔ گھر آ کیا پڑے کہنے تو وہ بھی ہیں، گھر آ پڑے تو وہ بھی ہیں بیزار آج کل۔ اور یہ جو ہم مختلف ممالک میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کو تو پتہ ہے ہندوستان، پاکستان، نیپال دیواریں ملی ہوئی ہوتی ہیں، لوگ چھتیں کود کے ایک دوسرے کے گھر چلے جاتے ہیں محبوبہ سے ملنے کے لیے، تو ان کے لیے شعر کہا ہے کہ آنے کو تو آ جائیں ہم چھت پہ آپ کی، آنے کو تو آ جائیں ہم چھت پہ آپ کی، لیکن کورونا بن گیا دیوار آج کل۔ واہ واہ واہ، کیا کہنا ہے، واہ، شکریہ جی۔ بہت خوب۔ لیکن کورونا بن گیا دیوار آج کل، اور فرصت کہاں تھی پیار کی موقع بھی کم ملا، فرصت کہاں تھی پیار کی موقع بھی کم ملا، موقع ملا تو بڑھ گئی تکرار آج کل، واہ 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 واہ، موقع ملا تو بڑھ گئی تکرار آج کل، بہت خوب۔ اور کیسے بڑے یہ فاصلے کیسا یہ دور ہے، کیسے بڑے یہ فاصلے کیسا یہ دور ہے، سب دور دور ہو گئے ہیں یار آج کل، واہ، سب دور دور ہو گئے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ اب بہت دیکھیں خوب، نا، بہت یہ صرف ڈیجیٹل ملاقاتیں ہوتی ہیں ہم لوگوں کی، اور مشاعرے بھی کیسے بڑے یہ فاصلے کیسا یہ دور ہے، سب دور دور ہو گئے ہیں یار آج کل، واہ مائل ہوا کورونا تیرے میرے درمیاں،
مائل ہوا کورونا تیرے میرے درمیاں، شکو کے سر پہ لٹکی ہے تلوار آج کل، کے سر پہ لٹکی ہے تلوار آج کل، کیا کس کو بتائیں ہو گئے بیکار آج کل، ہے ذہن و دل سے لاغر و بیمار آج کل. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، جزاک اللہ. کوشش کریے تھوڑا ماحول. جی جی سلیم بھائی بس آپ سے گزارش ہے کہ اسی ماحول کو خوبصورت طریقے سے آگے لے کے چلیے. اپنی غزل پیش کیجیے کوئی. بے شک بے شک. جی جیسا کہ ابھی جس حوالے سے آپ لوگوں نے شعر پڑھے ہیں کرونا کے حوالے سے، تو ایک دو شعر میں بھی آپ کو پہلے سناتا ہوں پھر غزل پیش کرتا ہوں. بے شک بے شک ارشاد. ایک مطلع دیکھیں کہ جسم بے جان ہے، شہر سنسان ہے، باغ ویران ہے، دلکشی رک گئے. واہ واہ واہ. جسم بے جان ہے، شہر سنسان ہے، باغ ویران ہے، دلکشی رک گئی. مشورہ تو کرو، کچھ پتا تو کرو، یہ اچانک کہاں زندگی رک. سلیم بھائی واہ، کچھ پتا تو کرو، یہ اچانک کہاں زندگی رک. کیا انداز ہے سلیم بھائی. جسم بے جان ہے، شہر سنسان ہے، باغ ویران ہے، دلکشی رک گئی. مشورہ تو کرو، کچھ بتا تو کرو، یہ اچانک کہاں زندگی رک گئی. یہ دیکھیں کہ بند کمرہ گھٹن جان لیوا امت، بند کمرہ گھٹن جان لیوا امس، یا خدا رحم کر کھول دے اب قفس، یا خدا رحم کر کھول دے اب قفس. بے ارادہ اندھیروں کی دہلیز پر جانے کیا سوچ کر روشنی رکی. بے ارادہ اندھیروں کی دہلیز پر جانے کیا سوچ کر روشنی رکی. واہ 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 واہ. یہ غزل کے کچھ شعر پیش کرتا ہوں، دیکھیں. جی جی. مطلب یوں کہا ہے کہ نہیں ایسا نہیں آئی گئی ہے، نہیں ایسا نہیں آئی گئی ہے، تہجد پڑھ کے تنہائی گئی. واہ نہیں ایسا نہیں آئی گئی، تہجد پڑھ کے تنہائی گئی، تہجد پڑھ کے تنہائی گئی ہے. اور شعر دیکھیں کہ دعائے وصل کیسے یاد ہوگی، دعائے وصل کیسے یاد ہوگی، نماز ہجر پڑھوائی گئی. دعائے وصل کیسے یاد ہوگی، نماز ہجر پڑھوائی گئی. کیا کہنا. گزشتہ شب ہمارے دل کے اندر، گزشتہ شب ہمارے دل کے اندر یہ کس کی لاش دفنائی گئی. گزشتہ شب ہمارے دل کے اندر یہ کس کی لاش دفنائی گئی ہے، اور ہمارے آنسو سے لفظ چمکے، ہمارے آنسو سے لفظ چمکے، غزل بارش میں نہلائی گئی، غزل بارش میں نہلائی گئی. بہت خوب بہت خوب. یہ دیکھیں کہ کہا تفتیش کر کے چارہ گر، کہا تفتیش کر کے چارہ گر نے محبت خون میں پائی گئی. تفتیش کر کے بہت زبردست خون میں پائی گئی ہے. کیا کہنے کیا کہنے. اور سلیم مقطع بھی دیکھ لیں کہ سلیم احساس کی وادی میں آخر، سلیم احساس کی وادی میں آخر یا کیسی آگ بھڑکائی گئی. سلیم احساس کی وادی میں یہ کیسی آگ بھڑکائی گئی ہے، نہیں ایسا نہیں آئی گئی ہے، تہجد کے تنہائی گئی ہے. واہ جی. سلیم بھائی، بہت خوب. سلیم بھائی آپ مجھے خفیہ ایجنسی کے خفیہ جو ہیں وہ ہمارے ان لوگوں سے پتہ چلا ہے کہ آپ ترنم کے ساتھ بھی پڑھتے ہیں. ماشاءاللہ. نہیں، ترنم کا میرا مسئلہ یہ ہے بھائی
तरन्नुम जो है ना मैं सिर्फ हारमोनियम पे ही गा सकता हूँ, बगैर हारमोनियम के नहीं पढ़ सकता। नहीं माशाल्लाह शकील भाई बहुत खूबसूरत ये गजल थी और इनका बहुत मुनफरिद लहजा था और उसमें बिल्कुल जदीद ये जो डिफरेंट सारा बिल्कुल बहुत मजा आया सलीम भाई और बहुत खूबसूरत गजल थी आपकी वैसे। तो आप ये करें कि उतनी देर में हारमोनियम ले आए तो तो जैसे शकील भाई ने फरमाइश की हम इंशाल्लाह फिर आपके साथ एक प्रोग्राम करेंगे जिसमें आप हारमोनियम के साथ ही बैठिएगा। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सॉरी मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ करेंगे तो मैं बाकायदा हारमोनियम लेके बैठता हूँ क्योंकि मैं प्रोफेशनल तौर पे जो है सूफी सिंगर हूँ। जी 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 हाँ। अच्छा ये वो शकील भाई के मैं अर्ज करना चाह रहा था कि बहुत सारे नाज़रीन हमें जो अभी देख रहे हैं और हमें वो कमेंट्स भी कर रहे हैं, लाइक्स कर रहे हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया और वो प्रोग्राम को पसंद कर रहे हैं और आपकी शायरी को सलीम भाई की और फैज़ी भाई की बहुत खूबसूरत गज़ल जो थी। तो अब ये है कि आगे आपसे और सुनते हैं और बातें भी और करते हैं। शकील भाई आप ये है कि कुछ और क्वेश्चन सलीम भाई से करें या अभी और आगे? जी जी अभी अब सवाल आपकी तरफ भी आता है, आप भी कुछ जरा कलाम सुनाए अपना कोई खूबसूरत सा। चले ठीक है, जो हुक्म मैं कर देता हूँ। एक ये बड़ा आज आपको पता है ना तीसरे शायर आप हैं आप। जी जी बेशक आपको मालूम ही नहीं था। जी क्यों नहीं बिल्कुल क्यों नहीं। तो ये है कि ये गजल है कि वो जो कि हम ये मुख्तलिफ ये मुल्कों से ये हमारा जो पैगाम है ये मोहब्बत का, तो उस तरह की एक गजल में उसके चंद अशार आपके पेश करना चाहता हूँ। तो उम्मीद है कि आपको अच्छे लगेंगे। तो अर्ज करता हूँ कि मेरा दिल मेरी जान सलाम मोहब्बत, मेरा दिल मेरी जान सलाम मोहब्बत, मेरे दिल के मेहमा सलाम मोहब्बत, मेरा दिल मेरी जान सलाम मोहब्बत, मेरे दिल के मेहमा सलाम मोहब्बत, ये हर सू जो फैली है खुशबू महकती, ये हर सू जो फैली है खुशबू महकती, बहारे गुलिस्तां सलाम मोहब्बत, बहारे गुलिस्तां सलाम मोहब्बत, और ये फितरत नज़ारे परिंदों के नगमे, ये फितरत नज़ारे परिंदों के नगमे, न समझा है इंसान सलाम मोहब्बत, न समझा है इंसान सलाम मोहब्बत। और शेर देखिए कि रवानी से चलते ये दरिया ये नहरें, रवानी से चलते ये दरिया ये नहरें, हिरामा हिरामा सलाम मोहब्बत, हिरामा हिरामा सलाम मोहब्बत। शुक्रिया शुक्रिया। और ज़मीं आसमां भी ये सूरज सितारे, ज़मीं आसमां भी ये सूरज सितारे, है इनका भी अरमा सलाम मोहब्बत, है इनका भी अरमा सलाम मोहब्बत। ये सेहरा चटाने समंदर में तूफान, ये सेहरा चटाने समंदर में तूफान, ये जंगल बेआबां सलाम मोहब्बत, ये जंगल बेआबां सलाम मोहब्बत, ये जंगल बेआबां सलाम मोहब्बत। और खुदा की खुदाई ये जन्नत फरिश्ते, खुदा शकील भाई देखिए, खुदा की खुदाई ये जन्नत फरिश्ते, ये हूरे ये गुलमा सलाम मोहब्बत, खुदा की खुदाई ये जन्नत फरिश्ते, ये हूरे ये गुलमा सलाम मोहब्बत। और किताबें ये कागज कलम मेज कुर्सी, किताबें ये कागज कलम मेज कुर्सी, यही मेरा सामा सलाम मोहब्बत, यही मेरा सामा सलाम मोहब्बत। और ये चिड़िया ये बुलबुल सभी हम नवा हैं, ये चिड़िया ये बुलबुल सभी हम नवा हैं, साकिब गजल खां सलाम मोहब्बत, साकिब गजल खां सलाम मोहब्बत, साकिब गजल खां सलाम मोहब्बत। मेरा दिल मेरी जान सलाम मोहब्बत, मेरे दिल के मेहमान सलाम मोहब्बत। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो बहुत खूबसूरत कलाम सुना रहे थे पाक ब्रिटिश आर्ट स्वीडन के कोऑर्डिनेटर जनाब राना इफ्तिखार साकिब साहब। प्रोग्राम जो आप लोग देख रहे हैं
ناظرین کو بتاتا چلوں یہ پاک برٹش آرٹس کے زیر اہتمام ہے ایک شام 3 شعرا کے نام. ہمارے ساتھ ہیں فرقان فیضی صاحب نیپال سے، سلیم جاوید صاحب ہندوستان سے، اور ہم سویڈن سے براہ راست جو ہیں فیس بک پر ہیں اس وقت. ہم دوبارہ سے فرقان صاحب کی طرف چلتے ہیں اور ان سے کچھ ان کا دوسرا کلام بھی سنتے ہیں. جی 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 شکیل بھائی، میں ایک مطلب پڑھتا ہوں، دیکھیں کہ لو ہم پہ بے وفائی کا دھبا بھی لگ گیا. لو ہم پہ بے وفائی کا دھبا بھی لگ گیا، یعنی سبھی دعاؤں پہ نقطہ بھی لگ گیا. واہ واہ واہ، کیا نقطہ نکالا ہے آپ نے، واقعی کیا بات ہے. واہ واہ، بہت شکریہ، بہت نوازش رانا صاحب. واہ بہت خوبصورت. کیا کہنا، یعنی سبھی دعاؤں پہ نقطہ بھی لگ گیا اور دل کو کبھی قرار میسر نہیں ہوا. واہ واہ، دل کو کبھی قرار میسر نہیں ہوا، یعنی خوشی کے ساتھ میں صدمہ بھی لگ گیا. یعنی خوشی کے ساتھ میں صدمہ بھی لگ گیا. بہت شکریہ، بہت نوازش. شعر کیا کہنے بھائی کہ میرا گمان تھا کہ مخالف ہے ایک شخص. میرا گمان تھا کہ مخالف ہے ایک شخص، اب اس کے ساتھ سارا زمانہ بھی لگ گیا. سارا زمانہ، واہ واہ، کیا اس کے ساتھ سارا واہ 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 واہ، کیا خوبصورت شعر. بہت خوب، بہت خوبصورت شعر ہے. بہت اچھا، بہت نوازش. اور پھر سے عنایت کیجیے یہ، پھر سے کہ عنایت. مجھ کو یہ خوف، جی ضرور ضرور ضرور، کہ میرا گمان تھا کہ مخالف ہے ایک شخص. میرا گمان تھا کہ مخالف ہے ایک شخص، اب اس کے ساتھ سارا زمانہ بھی لگ گیا. اب اس کے ساتھ سارا زمانہ بھی لگ گیا. اور پھر دیکھیں کہ پہلے بھی کب سکون کے لمحے تھے دستیاب. پہلے بھی کب سکون کے لمحے تھے دستیاب، سو اب غم فراق کا تیشہ بھی لگ گیا. سو اب غم فراق کا تیشہ بھی لگ گیا. اور شعر دیکھیں کہ مجھ کو یہ خوف تھا کہ تماشا نہ بن پڑے. سلیم بھائی دیکھیں کہ مجھ کو یہ خوف تھا کہ تماشا نہ بن پڑے، پھر یہ ہوا کہ یار تماشا بھی لگ گیا. پھر یہ ہوا کہ یار تماشا بھی لگ گیا. کیا کہنے، پھر سے سنا دے ذرا پلیز عنایت ہو. بطور خاص کہ مجھ کو یہ خوف تھا کہ تماشا نہ بن پڑے. مجھ کو یہ خوف تھا کہ تماشا نہ بن پڑے، پھر یہ ہوا کہ یار تماشا بھی لگ گیا. شعر بطور خاص دیکھیں شکیل بھائی، آپ کی نظر ہے کہ یوں رویا ٹوٹ کر میری فرقت میں میرا یار. یوں رویا ٹوٹ کر میری فرقت میں میرا یار، آنکھوں کی روشنی گئی چشمہ بھی لگ گیا. آنکھوں کی روشنی گئی چشمہ بھی لگ گیا. بہت شکریہ، نوازش. اور مقصد دیکھیں کہ فیضی کا دل، وہ شعر یاد آ گیا، ایک نقطے نے ہم کو محرم سے مجرم بنا دیا. واقعی ہم دعا لکھتے رہے وہ دغا پڑھتے رہے. بے شک بے شک، ایسے ہی. مطلب آپ دوبارہ اپنا مطلب دوبارہ عرض کیجیے گا فرقان بھائی. جی مطلب لو ہم پہ بے وفائی کا دھبا بھی لگ گیا، یعنی سبھی دعاؤں پہ نقطہ بھی لگ گیا. اور مقطع دیکھیں شکیل بھائی کہ فیضی کا دل سنبھلنے لگا تھا ذرا ذرا. فیضی کا دل سنبھلنے لگا تھا ذرا ذرا، پھر ناگہاں عجیب سا جھٹکا بھی لگ گیا. پھر ناگہاں عجیب سا جھٹکا بھی لگ گیا. بہت شکریہ. ایک مطلب اور کچھ شعر دیکھیں تازہ غزل سے، اس کے بعد پھر زحمت تمام. بھائی میں آپ کو ساتھ ساتھ پیغام بھی پہنچاتا رہوں. زاہد انصاری صاحب ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں، بہت پسند کر رہے ہیں، آپ سب کو سلام پیش کر رہے ہیں. اس کے علاوہ شیخ صاحب ہیں
فیری شیخ صاحب ہیں، انہوں نے مجھے بھی سلام عطا کیا ہے، بہت شکریہ جی، آپ ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں، وعلیکم السلام۔ حماد حسن صاحب ہیں، ہمیں بہت لوگوں نے جوائن کر لیا ہے اور اب براہ راست کافی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، تو ان سب کی طرف سے داد قبول کیجیے آپ لوگ، بہت خوبصورت بہت مشاعرہ چل شکریہ رہا ہے۔ سب کا۔ بہت بہت شکریہ۔ جی جی بہت نوازش جی۔ تو اور شکیل بھائی اب مطلب چلتے ہیں محل سلیم بھائی کی طرف چلنا چاہیے، ان سے غزل سنتے ہیں۔ پھر سلیم بھائی مجھے کچھ کہہ رہے تھے کہ پنجابی مجھے نہیں آتی، میں ان کو ایک پنجابی کی پھر غزل بعد میں سناؤں گا، پہلے ان سے ایک غزل سنتے ہیں، تو میں نے کہا ان کو پنجابی جی سکھائیں گے بالکل۔ کس دن۔ جی فیضان بھائی ہم جب آپ کی طرف آتے ہیں، سلیم بھائی اپنا کلام جو ہے سنائیے۔ جی چلیں ٹھیک کوئی بات نہیں۔ جی بھائی، ایک غزل کے کچھ شعر شکیل بھائی دیکھیں۔ عطا کیجیے، ارشاد۔ مطلب یوں کہا ہے کہ کسی بھی حال میں مجھ سے نباہ چاہتا ہے، واہ کسی بھی حال میں مجھ سے نباہ چاہتا ہے، یہ کون ہے جو مجھے بے پناہ چاہتا ہے، واہ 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 کیا کسی بھی خوبصورت حال مطلب، واہ میں مجھ سے نباہ چاہتا ہے، واہ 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 کیا یہ کہہ رہے ہیں، کون ہے جو مجھے بے پناہ چاہتا ہے۔ یہ جو ہے نا، یہ آپ یہ افتخار ثاقب صاحب یہ بتاؤں، یہ خاص سلیم بھائی کا رنگ ہے، رنگ ہے یہ خاص ماشاء ان اللہ، کا بہت رنگ ہے۔ خوبصورت بہت خوبصورت یہ ماشاء اللہ۔ شعر آپ کہیں بھی پڑھیں تو سب سے پہلا خیال آتا ہے کہ یہ رنگ جو ہے سلیم بھائی کا ہے۔ بے شک واقعی بہت خوبصورت ماشاء اللہ، بہت خوبصورت مطلب، بہت زبردست۔ جی بھائی بہت بہت شکریہ۔ کسی بھی حل میں مجھ سے نباہ چاہتا ہے، یہ کون ہے جو مجھے بے پناہ چاہتا ہے، کیا کہنے، یہ کون ہے جو مجھے بے پناہ چاہتا ہے۔ شعر ملاحظہ کریں کہ وہ جسم و جان مجھے سونپ کر محبت میں، وہ جسم و جان مجھے سونپ کر محبت میں، شب وصال خدا کو گواہ چاہتا ہے، جسم و جان مجھے سونپ کر محبت میں، شب وصال خدا کو گواہ چاہتا ہے۔ اور شعر دیکھیں کہ یہ شعر بطور خاص شکیل بھائی کہ غلام کو بھی محبت اسی کنیز سے ہے، کیا کہہ رہے، غلام کو بھی محبت اسی کنیز سے ہے، محل سرا میں جسے بادشاہ چاہتا ہے، غلام کو بھی پھر سے عرض عطا ہو، پھر سے عطا ہو ماشاءاللہ۔ غلام کو بھی محبت اسی کنیز سے ہے، محل سرا میں جسے بادشاہ چاہتا ہے، محل سرا میں جسے بادشاہ چاہتا ہے۔ ہمارا عشق عبادت گزار ہے، لیکن ہمارا عشق عبادت گزار ہے، لیکن کبھی کبھی یہ مہذب گناہ چاہتا ہے، کبھی کبھی یہ مہذب گناہ چاہتا ہے۔ ہمارا عشق عبادت گزار ہے، لیکن کبھی کبھی یہ مہذب گناہ چاہتا ہے۔ اور شعر دیکھے کہ کوئی حسین مسافر سفر میں مل جائے، کوئی حسین مسافر سفر میں مل جائے، دل تباہ بھی ایک خیر خواہ چاہتا ہے، دل تباہ بھی ایک خیر خواہ چاہتا ہے۔ اور یہ شعر بھی دیکھیں کہ حویلیوں کی ضرورت نہیں ہے عالی جا، حویلیوں کی ضرورت نہیں ہے عالی جا، فقیر اپنی کوئی خانقاہ چاہتا ہے، فقیر اپنی کوئی خانقاہ چاہتا ہے، حویلیوں کی ضرورت نہیں ہے عالی جا، فقیر اپنی کوئی خانقاہ چاہتا ہے۔ اور یہ شعر دیکھیں کہ امیر شہر کو یہ پگڑیاں پسند نہیں، امیر شہر کو یہ پگڑیاں پسند نہیں، انا پرست ہے زریں کلاه چاہتا ہے، انا پرست ہے زریں کلاه چاہتا ہے۔ اور غزل کا مقطع دیکھیں کہ جگر کا خون پلا کر سلیم غزلوں کو،
वाह वाह जिगर का खून पिलाकर सलीम गजलों को, ये हम्म, वाह तुमसे कुछ नहीं बस वाह वाह चाहता है, वाह वाह चाहता वाह है, ये वाह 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 तुमसे वाह, जी, क्या वाह कह वाह रहे वाह वाह। हैं, वाह क्या वाह कह रहे हैं, वाह क्या कह रहे हैं, चाहता है, बहुत खूब किसी भी हाल जबरदस्त, में मुझसे निबाह चाहता है, बहुत ये खूबसूरत। कौन है जो मुझे बेपनाह बहुत खूब, चाहता जबरदस्त, माशाल्लाह, वाह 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 वाह, मेरी क्या कल खूबसूरत। कम इल्मी के लिए माजरत, लेकिन एक लफ्ज जो मुझे समझ में नहीं आया, जर्रे कुला, उसका उसकी तशरीह जी। जरा कीजिए सलीम भाई। आपके एक शेर में जर्रे कुला का अल्फाज जर्री था, कुला, जर्री कुला। हाँ इसकी मेरी कल जर्री, कम इल्मी के लिए माजरत, उसको इसकी तशरीह कीजिएगा। तो जर्री कुलाह जो है वो जो शहंशाहों के जो सर पे पहने जाते हैं, पगड़ी हम्म, आम आदमी के लिए भी इस्तेमाल होती है, ठीक। जर्री कुलाह जो है वो सिर्फ बादशाहों लोग ही इस्तेमाल करते हैं उसको, अच्छा जिसके अच्छा अंदर अच्छा। मोती वगैरह लगे रहते हैं और हाँ बहुत जी, सारे याकूत और जी जी जी। जवाहरात जिसके अंदर जड़े हुए रहते हैं, जर्री कुलाह। अच्छा, चलो, बहुत शुक्रिया। जी। फुरकान साहब शकील कुछ भाई, रहे हैं? प्रोग्राम अभी 51 मिनट्स का हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो फैजान भाई का कनेक्शन हो गया था डिस्कनेक्ट, तो अभी फिर से इन्होंने ज्वाइन किया है, तो अभी कोशिश कर रहे हैं महज ज्वाइन करने की, ये तो आपके लिए मुमकिन हो, जब तक उनकी तस्वीर नहीं आती, उनका माइक अगर आप बंद कर दीजिए जी जी तो। बिल्कुल। हाँ, तो जैसे ही वो हमें ज्वाइन करते हैं, इंशाल्लाह उनसे भी कलाम सुनेंगे, एक गजल आप लोगों की नजर जब तक करता हूँ, जब जी, तक उनका इंतजार हो रहा है कि खुद से कोई जुदा है तुझे देखने के बाद। वाह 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 खुद से कोई जुदा है तुझे देखने के बाद, दुश्वार मरहला है तुझे देखने के बाद। वाह वाह और तकता रहूं या लब तेरे में चूम लूं सनम, तकता रहूं या लब तेरे में चूम लूं सनम, ये दिल मचल गया है तुझे देखने के बाद। भाई, वाह वाह वाह, क्या बात, बहुत क्या कह रहे शुक्रिया। बहुत खूब। और ईमा की या कुफ्र की हालत में कौन है, हैं, वाह ईमा की या कुफ्र की हालत में कौन है, ये कौन सोचता है तुझे देखने के बाद। वाह वाह, ये बहुत बहुत शुक्रिया। खूब। ये कौन सोचता है तुझे देखने के बाद, और जिसने गुजार दी है दुआओं में जिंदगी, वाह जिसने गुजार दी है दुआओं में जिंदगी, वो आज मर गया है तुझे देखने के बाद। वाह वाह वाह, क्या क्या कह, कह रहे हैं, बहुत बहुत खूब, शुक्रिया बहुत सर, खूब। बहुत वाह शुक्रिया। और दिल पे लगा है जख्म भी तीरे निगाह का, आहा दिल पे लगा है जख्म भी तीरे निगाह का, ये नक्श सज गया है तुझे देखने के बाद। आहा, वाह ये भाई, नक्श, बहुत अच्छा। बहुत सच शुक्रिया, गया ये है। नक्श सज गया है तुझे देखने के बाद। होशो खर्द गवा दिए शकून इश्क में, हम्म, होशो खर्द गवा दिए शकून इश्क में, दीवाना हो गया है तुझे देखने के बाद। वाह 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 वाह, क्या कह रहे क्या बात, हैं, वाह, बहुत वाह वाह, शुक्रिया, बहुत अच्छा। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल से फुरकान साहब हमें ज्वाइन दोबारा नहीं कर सके, क्योंकि नेपाल में मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है, इंटरनेट काफ़ी डिस्टर्ब है। फुरकान साहब, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? जी। मैं अपना अर्ज करना चाह रहा था, एक पंजाबी के इन्होंने सलीम भाई ने अर्ज किया था तसव्वुफ, लेकिन मैं खैर तसव्वुफ पे इतना तो नहीं करता, लेकिन उसको आप कह सकते हैं कि ये गजल जो है ये पंजाबी की सूफियाना टाइप है कुछ, तो मैं उतनी देर में जब तक वो फैजी साहब ज्वाइन करते हैं तो मैं जी, अर्ज कर जी, देता हूँ। आप सुनाइए जब, जी, का इंतज़ार कर रहे सॉरी, एक मिनट में अर्ज करता हूँ हैं। आप अपना पंजाबी की ये माइक गजल माइक बहुत ही बराए मशहूर। मेहरबानी इसको बंद कर दीजिए। इश्क विच ओदे मैं माइक। कमला फिरदा सां, इश्क विच ओदे मैं कमला फिरदा सां, हुँ। जंगलां दे विच मैं रुलदा फिरदा सां, जंगलां दे विच मैं रुलदा फिरदा सां, ओदा ते मेरे ही दिल विच डेरा सी, ओदा ते मेरे ही दिल विच डेरा सी, किथे किथे ओनू उसनू लभदा फिरदा सां, किथे किथे उसनू लभदा फिरदा सां, वाह जी वाह! ਉਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਉਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ सामने ਹੀ ही बैठा ਬੈਠਾ हूँ। ਸੀ,
ਬੰਦ ਅੱਖੀ ਮਾਲਾ ਝਪਦਾ ਫਿਰਦਾ ਸਾਂ ਬੰਦ ਅੱਖੀ ਮਾਲਾ ਝਪਦਾ ਫਿਰਦਾ ਸਾਂ ਉਹ ਧਰਤੀ ਦਾ ਅੰਗ ਅੰਗ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਅੰਗ ਅੰਗ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਪਰ ਮੈਂ ਅਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਲੱਭਦਾ ਫਿਰਦਾ ਸਾਂ ਪਰ ਮੈਂ ਅਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਲੱਭਦਾ ਫਿਰਦਾ ਸਾਂ اور شعر دیکھیے کہ لن ترانی دی صدا آندی رہی لن ترانی کا مطلب عربی میں وہ ہے کہ اس کا کہ آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے کہ تمہاری آنکھ سے تو لن ترانی دی صدا آندی رہی میٹ کے اکھاں میں تکدا پھردا ساں پنجابی میٹ کے اکھاں یعنی آنکھیں بند کر کے میٹ کے اکھاں میں تکدا پھردا ساں اور مکتا ہے کہ دل دے نیرے وچ نہ ثاقب لو ہوئی دل دے نیرے وچ نہ ثاقب لو ہوئی پاویں دیوا پھڑ کے ٹردا پھردا ساں پاویں دیوا پھڑ کے ٹردا پھردا ساں عشق وچ او دے میں کملا پھردا ساں جنگلاں دے وچ میں رلدا پھردا ساں بہت بہت شکریہ آپ کا پاویں دیوا شکریہ بہت اچھے بہت بہترین بہت بہترین جزاک اللہ میرے خیال سے ہمارے پروگرام کا جو ہے کافی ٹائم ہو گیا ہے پتہ ہی نہیں لگا اتنی خوبصورت شاعری سن رہے تھے سلیم بھائی کی فرقان بھائی کی پھر پنجابی رنگ بھی آ گیا ماشاءاللہ سے جی شکریہ تو ہم اب اپنے ناظرین کا بے حد مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمیں لائیو دیکھا کمنٹس بھی کیا سلیم بھائی بہت شکریہ تھوڑی دشواری ہوئی لیکن آپ آ گئے اور آپ نے محفل بنا دی بہت شکریہ ہم آپ کو انشاءاللہ دوبارہ بھی مدعو کریں گے کسی پروگرام میں جس میں آپ ہارمونیم کے ساتھ اور آپ کی سریلی آواز کے اندر ترنم کے ساتھ فرقان فیضی صاحب کا بھی بہت بہت شکریہ کہ وہ بھی نیپال سے ہمیں انہوں نے جوائن کیا ان کا تھوڑا پرابلم تھا کنیکشن کا لیکن چلو پھر بھی ان سے کافی بات چیت ہو گئی اور ان سے کلام بھی ان کا سن لیا تو بہت اچھا پروگرام رہا تو بالکل ہم بے حد مشکور ہیں تمام لوگوں کے جو ہمیں لائیو یہاں پہ دیکھ رہے تھے ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ یہ پروگرام ایک شام 3 شعرا کے نام تھی اور اس میں سلیم جاوید صاحب تھے ہمارے ساتھ ہندوستان سے فرقان صاحب تھے فرقان فیضی صاحب نیپال سے اس کے ساتھ جو ہمارے تیسرے شاعر تھے جو ہے محبوب صابر صاحب وہ پاکستان سے انہیں ہمیں جوائن کرنا تھا لیکن کچھ نجی مصروفیات کی وجہ سے وہ ہمیں جوائن نہیں کر پائے لیکن بہت خوبصورت محفل گئی ہے ہم بے حد مشکور ہیں آپ سب کے جو ہمیں لائیو یہاں پر دیکھ رہے تھے کمنٹس کرتے رہے اور پسند کرتے رہے ہم ساتھ ساتھ مشکور ہیں سلیم جاوید صاحب کے فرقان صاحب کے اور انشاءاللہ پھر ہم محبوب صابر صاحب کو انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں آپ کے سامنے لے کے آئیں گے ساتھ ساتھ میں مشکور ہوں میرے ساتھ جو میزبان تھے میزبان ساتھی رانا افتخار ثاقب صاحب ہمارے ساتھ پاک برٹش آرٹس میں کوآرڈینیٹر کی حیثیت سے اپنے جو ہے خدمات سر انجام دے رہے ہیں آپ سب کا بہت شکریہ انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں انشاءاللہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے شکریہ بہت بہت خدا حافظ اللہ حافظ اللہ حافظ